تو ایک تو محرم الحرام بڑا مقدس مہینہ ہے، زمانے جاہلیت میں کفار بھی اس کا ادب کرتے تھے، تو ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، ہمیں بدرجہ اولا اس کا ادب کرنا چاہیے۔ دوسرا، ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ المکرمہ سے مدینہ منورہ تشریف لائے تو یہاں پہ اس وقت یہود موجود تھے، اور فوری طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مدینہ سے نہیں نکالا تھا، تو آپ نے یہاں کے یہود کو ملاحظہ فرمایا کہ وہ 10 محرم الحرام کا روزہ رکھتے ہیں، یوم عاشورہ جو ہوتا ہے اس کا روزہ رکھتے تھے، تو آپ نے دریافت فرمایا کہ تم اتنے اہتمام کے ساتھ یہ روزہ کیوں رکھتے ہو؟ انہوں نے عرض کی کہ یہ وہ دن ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرعون اور اس کی قوم کو غرق کیا، اور موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم کو ان کے شر سے نجات عطا فرمائی، تو موسیٰ علیہ السلام نے اس نجات کے شکرانے کے طور پہ روزہ رکھا تھا، تو ہم بھی ان کی موافقت میں روزہ رکھتے چلے آ رہے ہیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سماعت فرمائی تو آپ نے صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا کہ موسیٰ کی موافقت اختیار کرنے میں ہم یہود کے مقابلے میں ہم ان سے زیادہ قریب ہیں، یعنی ہمیں چاہیے کہ ہم موافقت کریں، یہود سے زیادہ ہم ان سے قریب ہیں، لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو 10 محرم الحرام کا روزہ رکھنے کا حکم ارشاد فرمایا۔ تو کسی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم 10 کا، فقط 10 کا روزہ رکھیں گے تو کیا یہ یہود سے مشابہت نہیں ہو جائے گی؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اچھا تو پھر 9 یا 11 کا روزہ بھی ملا لو، یعنی ایک دن کا اور روزہ ملا لو 9 یا 11 کا۔ تو اس لیے یہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یقیناً سی بات ہے کہ آپ صحابہ کرام کو ارشاد فرما رہے ہیں، تو آپ نے خود بھی روزہ رکھا اور صحابہ کرام نے بھی رکھا، تو 10 محرم الحرام کا روزہ رکھنا یہ گویا کہ سنت موسیٰ علیہ السلام بھی ہے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر صحابہ کرام کی سنت بھی قرار پائی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 9 کا یا 11 کا روزہ بھی ملا لیں تاکہ کسی غیر قوم سے مشابہت بھی نہ ہو جائے۔ اور اس روزے کے بارے میں رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ملتا ہے کہ جس نے 10 محرم الحرام کا روزہ رکھا تو یہ اس کے سابقہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا، تو آپ دیکھیے 1 سال کے گناہ جتنے بھی ہیں پیچھے سب کے سب معاف ہو جائیں گے اس ایک روزے کی برکت سے، اس لیے کوشش کیجئے، اور اگر آپ کے گھر میں دیگر افراد ہیں ان کا ذہن بھی بنائیے کہ اگر کوئی مشکل نہ ہو، ویسے بھی غالباً ہمارے یہاں تو چھٹی بھی ہے، 10 میں ہم گھر پر ہی ہوں گے، 9 میں بھی شاید 9 کی چھٹی ہے، تو 9 اور 10 کا روزہ آرام سے گھر میں آسانی سے کٹ بھی سکتا ہے اور انشاءاللہ یہ فضیلت بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ تو عذر کی بنا پر 9 یا 11 کا روزہ نہ رکھ سکے تو چونکہ قصد مشابہت یہود نہیں ہے تو 10 کا روزہ رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ بہتر ہے کہ اگر 9 یا 11 کا نہ رکھ سکے تو کم از کم 10 کی فضیلت تو حاصل ہو۔ میں عرض کر رہا تھا کہ جب آپ 9 یا 10 کا روزہ رکھیں، ہمارا ایک مشورہ اگر آپ مان لیں تو بہت اچھی بات ہے، کہ یہ الحمدللہ جمہور علماء کا، علماء اسلام کا متفقہ مسئلہ ہے، صحابہ کرام علیہم رضوان اس پر متفق ہیں کہ اگر ہم کوئی عمل کرتے ہیں اور اس کا ثواب اپنے کسی مرحوم کو ایصال کر دیا جائے تو بالکل ان کا، ہمارا یہ ثواب ان کو پہنچتا ہے، یعنی وہ بھی اس ثواب میں حصے دار بنتے ہیں، لہٰذا ہمارا مشورہ یہ ہوگا کہ آپ 9 یا 10 کا جب روزہ رکھیں تو یہ نیت بھی کر لیں کہ سب سے پہلے تو یہ نیت کریں کہ ہم اس کا ثواب بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کرتے ہیں، اور مزید جتنے بھی شہدائے کربلا ہیں خصوصاً امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ایصال ثواب کے لیے ہم یہ روزے رکھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کا یہ تحفہ ان نفوس قدسیہ کی خدمت میں پیش کر دیا جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام کربلا میں ان حالات کو فیس کرنا اپنے اختیار کے ساتھ نہیں تھا، انہوں نے وہ حالات کریٹ کیے تھے نا، کہ اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کھانا بھی ہوتا اور پانی بھی اگر وہ کھول دیتے تو یقیناً آپ کھانا بھی تناول فرماتے اور پانی بھی پیتے اور اپنے اہل بیت کو بھی پلاتے، تو وہاں پر ایک آپ کے لیے آزمائش کا موقع تھا، ہمارے یہاں پر چونکہ آزمائش نہیں ہے لہٰذا اپنے آپ کو بہتر ہے کہ آپ خود روزہ رکھیں، جیسے ہم نے کہا کہ روزہ رکھیں تو اس میں پیاسے حسین کا بھی ایک رنگ آ جائے گا، اور اس کے بعد ایصال ثواب کی کوشش کریں، دوسرے کا کھلائیں پلائیں، غریب آدمی کو کھلائیں پلائیں گے تو انشاءاللہ اس کا ثواب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت تک پہنچے گا، تو ان کے درجات کی بلندی کا سامان ہوگا۔ اور ہمارے اس میں ایک بڑی حکمت یہ ہے کہ میدان محشر میں یہ وہ خاندان ہے جو کسی کا احسان اپنے اوپر رکھتا ہی نہیں ہے، کیا بات،
پہلی بات تو یہ کہ ہماری خدمت احسان نہیں ہے لیکن ان کی عظمت ہے کہ اس کو احسان سے تعبیر فرماتے ہیں اور نوازتے ہیں اور نوازتے ہیں, وہ کسی کا احسان رکھتے نہیں ہیں. ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ ہمارا ایصال ثواب ان کی بارگاہ میں پہنچے گا, تو میدان معاشر میں وہ اس کا نفیس بدلہ اپنے نانا جان سے بلکہ اپنے قدرت و اختیار سے بھی عطا فرمائیں گے. تو اس لیے ان حکمتوں کو اختیار کرنے میں شرن کوئی حرج نہیں, بہتر ہے. حفیظ صاحب کی اجازت سے ایک جملہ کہنا چاہوں گا, ایک ہے کھانا کھلانا اور دوسرا ہے کھانا, یہ دو الگ فعل ہو گئے. تو یہ جو اہتمام کیا جاتا ہے کھانے کا نہیں بلکہ کھلانے کا کیا جاتا ہے, اور یہ بالکل یزیدیوں کے عمل کی نفی ہے کہ انہوں نے پانی کو روکا, اس دن انہوں نے اناج کو روکا, تو اس عمل کی نفی کرتے ہوئے ایک حسینیت کا اظہار کرنا ہوتا ہے, یعنی لوگوں کو کھلایا جائے پلایا جائے. یہی تو امام حسین کے نانا جان نے فرمایا تھا, پوچھا گیا کہ دین کیا ہے تو آپ نے فرمایا کہ بہتر اسلام یہ ہے کہ لوگوں کو کھانا کھلا. تو اسلام کی تعریف اور اسلام کی تعلیم میں سے ہے کہ لوگوں کو کھانا کھلایا جائے, لہذا اپنے لیے روزہ بے شک رکھیں, دوسروں کے لیے آپ کھانا پانی اس کا انتظام کریں. ٹھیک, کوشش کریں غرباء کے لیے, خاص طور پہ غرباء کے لیے کچھ بھی آپ پکائیں کھانا وغیرہ, وہ اپنے محلے میں غریبوں کے اندر تقسیم کر دیں. اسی طرح نیت کر لیں کہ ہم ان شہدائے کربلا کی خدمت اقدس میں خاص طور پر اس کھانے وغیرہ کا جتنے بھی ثواب ہوگا ان تک پہنچا رہے ہیں. یہ یاد رکھیں کہ عمل صرف اللہ کے لیے ہوگا, صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے. کوئی بھی نیک عمل کسی مخلوق کے لیے نہیں ہوتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہوتا ہے. آپ اللہ کی رضا کے لیے کام کریں, اور پھر اس یقین کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس نیک عمل پر ہمیں ثواب عطا فرمائے گا, اس ثواب کو کسی کو آپ ایصال کر دیجئے, تو انشاءاللہ اس میں ناجائز کوئی معاملہ رہے گا نہیں, سب جائز ہوگا. اور انشاءاللہ دنیا میں نے عرض کیا کہ بعض اوقات دنیا میں بھی ظاہر ہو جاتا ہے لیکن ہر ایک پہچان نہیں پاتا ہے, لیکن میدان محشر میں تو انشاءاللہ فزیکلی طور پہ آپ یہ دیکھیں گے کہ وہاں پر ان چیزوں کا ہمیں کتنا بہترین بدلہ عطا کیا جائے گا.